अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इंसाफ न्यूज़ पाकिस्तान और मैं हूँ आपका मेज़बान जावेद ख़ान। आज से जो है वो हमें जो है वो माशरे के इक़्तिसादी, समाजी, माशी, माशरती हर हवाले से जो है वो सियासी हवाले से जो है वो आप लोगों के सामने जो है वो आएंगे और इस माशरे में होने वाले जुल्म, इंसाफ, जबर, इल्म और माशरे के तमाम अहवाल के हवाले से अपना एक नया प्रोग्राम जो है वो आपके सामने पेश कर रहे हैं। इस प्रोग्राम का उन्वान होगा माशरा और इंसाफ विद मोहम्मद उस्मान रफ़ीक साहब। इस प्रोग्राम में हमारे साथ मुस्तकिल गेस्ट के तौर पे जो खिदमत सर अंजाम देंगे, जो हमारे ज़रूरी सवालात के जवाब जो है वो हमें देंगे, वो होंगे मोहम्मद उस्मान रफ़ीक साहब। सर फर्स्ट ऑफ़ ऑल थैंक यू आपके कीमती वक्त का। आप भी जो है वो सर हमारे नाज़रीन को जो है वो आज के इस प्रोग्राम के हवाले से बाकायदा जो है वो अपना इंट्रोडक्शन करवाएँ। बहुत शुक्रिया जुवैद साहब। जुवैद साहब और मैं आज हम इंशाल्लाह एक नया प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं और एक ऐसा ये प्रोग्राम है जिस प्रोग्राम की मुआशरे के अंदर एक ज़रूरत है और इसमें हमारा जो ख़ास जो टॉपिक है वो नौजवान नस्ल होगा। और नौजवान नस्ल जो है वो किसी भी कौम का असासा होता है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो नौजवान नस्ल है और पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो नौजवान नस्ल है वो हम पाकिस्तान के अंदर पाई जाती है। हम नौजवान के जो मसाइल हैं और उनके मसाइल का हल जो है और उसके साथ साथ जो है कौन कौन से मसाइल दरपेश हैं नौजवान नस्ल को और उसको कैसे हल किया जा सकता है और हमारे पेरेंट्स जो हैं, हमारे असातिज़ा जो हैं, उनका इसमें क्या किरदार है, मुआशरे का इसमें क्या कौन सा किरदार है, हमारी रियासत का इसमें कौन सा किरदार है, ये तमाम चीज़ें जो हैं हम आपके सामने इंशाल्लाह जो है वो पेश किया करेंगे और इंशाल्लाह आपको मज़ा भी आएगा। आप भी अपना सवाल जो है वो कर सकते हैं और इंशाल्लाह इसका मौसर और मुस्बत जवाब भी आपको मिलेगा। जी नाज़रीन, हमारे गेस्ट से मोहम्मद उस्मान रफ़ीक साहब ने जिस तरह इस प्रोग्राम के हवाले से एक नाइस इंट्रोडक्शन किया, तो आज हम इसका बाकायदा जो आगाज़ करने लगे हैं इस सवाल के साथ कि इल्म का जो है इस्लाम में जो है वो क्या किरदार है और माशरे पे जो है वो इल्म के क्या असरात है। मोहम्मद उस्मान रफ़ीक साहब इस हवाले से जो है वो ज़रा बताएँ। जी जुवैद साहब, इस्लाम के अंदर जो है इल्म की अहमियत जो है उसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पहली वही जो है जिसके लफ्ज़ जो हैं इकरा हैं, वो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पहली वही जो नाज़ल की उसका मतलब ही पढ़ो है। यानी कि मुआशरे के अंदर या इस्लाम के अंदर जो है इल्म की अहमियत जो है इससे और बढ़ के नहीं हो सकती कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पहली वही कुरान की पहली आयात जो हैं जो नाज़िल हो रही हैं उसमें अल्लाह की ज़ात अक़दस ने यही कहा कि पढ़ो। तो इस्लाम के अंदर जो है आप अनबिया कराम को देख लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लें, आप सहाबा कराम को देख लें, आप अहले बैत को देख लें, आप औलिया को देख लें कि वो कोई भी ऐसा जो है सिलसिला नहीं रहा कि वो इल्म के बग़ैर जो हैं वो सामने आए हों। तो इस्लाम में अहमियत की उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही से बढ़ के और कोई चीज़ नहीं है। दूसरी चीज़ है कि इस्लाम के बाद जो है मुआशरे के अंदर इल्म की अहमियत क्या है। देखिए, मुआशरे के अंदर जब एक नौजवान मुआशरे में तालीम हासिल करता है तो उसके अंदर शऊर पैदा होता है, उसके अंदर अदब आता है, उसके अंदर अखलाक आता है, उसके अंदर सही और गलत की तमीज़ आती है, वो इंसाफ पे मबनी जो है वो बात करता है, वो बड़ों का अदब शऊर का ख़्याल रखते हुए इस्लाम के दायरे कार के अंदर रहते हुए वो जो है वो इल्म के मुतल्लिक़ जो है वो बात करता है। और इसके अलावा मौजूदा दौर के अंदर जो है हमारी जो नौजवान नस्ल है, अगर देखा जाए कि अगर इस्लाम के मुताबिक हम लोग जो हैं इस्लाम की तालीमात के मुताबिक जो हैं हम माशरे में रहें तो फिर हम बहुत ही अच्छे तरीके से जो है हम माशरे में अपनी ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। अच्छा उस्मान साहब, ये बताएं कि सोशल मीडिया का आज का नौजवान बड़ा इस्तेमाल कर रहे हैं, तो सोशल मीडिया का जो है वो आज के नौजवान की तालीम पे क्या असरात हैं, मनफी असरात भी बताएं और मुस्बत असरात भी बताएं। जी सर, सबसे पहले तो किसी भी चीज़ का जो एक पहलू नहीं होता, किसी भी चीज़ के पहलू दो होते हैं।
ایک پہلو ہوتا ہے اس مثبت پہلو ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے منفی پہلو۔ اب یہ ہمارے اوپر ہے کہ ہم نے کون سا راستہ اختیار کرنا ہے، ہم نے صحیح راستہ اختیار کرنا ہے یا غلط راستہ اختیار کرنا ہے۔ یہ ہمارا ذہن، یہ ہماری ٹانگیں جو ہیں یہ چل کے مسجد کی طرف بھی جا سکتی ہیں، یہی ٹانگیں جو ہیں کسی سنیما گھر میں بھی جا سکتی ہیں۔ اور موبائل جو ہے، آج کا جو موبائل ہے یا آج کے جو ہے وہ سوشل میڈیا کا جو استعمال ہے، نوجوان نسل، خاص طور پر وہ نوجوان ہیں، وہ بچے جو ہیں جن کی ایج ابھی 16 سال سے کم ہے، ان کے لیے یہ ایک بم کی حیثیت رکھتا ہے یہ موبائل۔ لیکن وہ بچے جو اب یونیورسٹیوں میں ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں اور ان کے لیے جو ہے یہ بڑا ہی کارآمد ہے، وہ اس کا استعمال جو ہے یہ مثبت پہلو پہ کرتے ہیں۔ لیکن جو ہمارے چھوٹے بچے ہیں ان کے لیے یہ مسائل کی جڑ ہے، ان کی صحت پہ اثر انداز ہوتا ہے، ان کی نفسیات کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے، ان کی تعلیم کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے، اور سب سے بڑھ کے جو ہے ان کو غلط راستے پہ جو ہے یہ اثر انداز کر رہا ہے۔ تو مثبت پہلو یہ ہے کہ اس سے ہم مختلف چیزوں کی ریسرچ کرتے ہیں اور مختلف چیزوں کو ہم دیکھ سکتے ہیں، مختلف بیرون ملک ہم فوراً ربط کر سکتے ہیں، ہم چیزیں سیکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے مثبت پہلو یہ ہیں۔ تو نوجوان نسل، میری والدین سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچوں کو موبائل سے دور رکھیں۔ تو موبائل جو ہیں آپ کے بچے کے لیے ایک بم کی حیثیت رکھتا ہے۔ آپ کا بچہ کتابوں سے دور ہوگا، آپ کا بچہ اپنے والدین سے دور ہوگا، آپ کا بچہ معاشرے سے دور ہوگا، آپ کا بچہ جو ہے اسلام سے دور ہوگا، آپ کا بچہ قرآن، نماز، روزہ سے دور ہوگا اس موبائل کی وجہ سے۔ عثمان صاحب، آج کے جو طلباء ہیں، جو اسٹوڈنٹ ہیں، ان پہ جو ہے وہ والدین کی توجہ بھی جو ہے وہ کم ہے۔ والدین کہاں پہ جو ہے وہ سستی اختیار کر لیتے ہیں، جو بچوں پہ توجہ نہیں دیتے۔ آپ کیا سمجھتے اس حوالے سے؟ جی ویسا والدین کی سب سے زیادہ جو قیمتی چیز جو ہے اس کی اولاد ہی ہوتی ہے ان کی، اور والدین توجہ دیتے ہیں، لیکن آپ کی بات بھی ٹھیک ہے کہ اس حد تک توجہ نہیں ہے جس تک ہمارے پچھلے صدی کے اندر یا معاشرے وہ ہوتی تھی، وہ نہیں ہے آج۔ اب اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے معاشی صورتحال، کہ ہماری جو معاشی صورتحال ہے وہ اس قدر جو ہے وہ اچھی نہیں ہے ہمارے پاکستان کے اندر لوگوں کی۔ اور ایک والد جو ہے وہ صبح سے لے کر شام تک اپنے بچوں کی جو ہے وہ ایک اس کی تعلیم کے اخراجات یا اس کے گھر کے اخراجات یا اس کے جو ہے وہ کھانے پینے کے جو ہے وہ پورے کرنے کے لیے پورے دن ایفرٹ کرتا ہے، محنت کرتا ہے۔ اور ماں جو ہے بچے کے لیے سب کچھ ہوتی ہے، لیکن ماں اس قدر اپنے بچے کو جو ہے وہ راستے پہ نہیں لے کے آ سکتی جس طرح اس کا باپ لے کے آتا ہے۔ باپ جو ہے ایک جو ہے وہ ہر طرح سے جو ہے ایک طاقت کی حیثیت رکھتا ہے، ایک دیوار کی حیثیت رکھتا ہے، ایک دروازے کی بھی حیثیت رکھتا ہے، ایک چھت کی حیثیت رکھتا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ماں کا کردار نہیں، ماں کا کردار بہت زیادہ ہے، لیکن ماں نے ہمیشہ اپنے بچے کو محبت سے دیکھا ہے، باپ نے اندرونی محبت سے دیکھتا ہے، لیکن وہ بچے کی بہتری کے لیے سختی سے بچے سے پیش آتا ہے تاکہ میرا بچہ جو ہے کچھ کام کر سکے۔ تو والدین کی توجہ اپنے بچوں پہ ہونی چاہیے زیادہ، اور ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارا بچہ جو ہے وہ کس سے ملتا ہے، کس کے پاس بیٹھتا ہے، کس کے پاس جاتا ہے، کیا کرتا ہے، اور کون کون سی چیزیں استعمال کر رہا ہے، وہ اسکول سے آتا ہے، وہ اس کی جو ہے وہ سرگرمیاں کیا ہیں، وہ اسکول سے جاتا ہے تو وہ کیا سوچ رہا ہے، گھر میں آ کے وہ کتابوں کو ٹائم دے رہا ہے یا نہیں دے رہا، گھر سے آتا ہے وہ فون پہ کس سے بات کرتا ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں والدین کے لیے بڑی اہمیت کی حامل ہیں، اور والدین کو ان چیزوں پہ، بچوں پہ نظر رکھنی چاہیے ان کے بہتر فیوچر کے لیے۔ عثمان صاحب، آج کے پروگرام کا آخری سوال جو ہے وہ آپ سے یہ ہے، نوجوان نسل کے لیے آپ آخر میں کیا اصلاحی پیغام دیں گے؟ اس میں آج کے نوجوان کے لیے جو سب سے جو میرا پیغام ہے کہ ہم کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنے مذہب کو پیچھے چھوڑ کے ہم کسی چیز کو جو ہے وہ عبور کر سکیں۔ ہم ہمیشہ قرآن اور حدیث اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت
اور اپنے والدین کی پیروی کر کے جو ہے ان کا ادب کر کے ہم اور اساتذہ کا ادب کر کے ہم ایک کامیاب شہری بن سکتے ہیں، ہم دنیا میں بھی کامیاب ہو سکتے ہیں اور ہم آخرت کے اندر بھی کامیاب ہو سکتے ہیں۔ تھینک یو ناظرین، یہ تھے میرے ساتھ میرے محترم گیسٹ محترم محمد عثمان رفیق صاحب۔ آج کے لیے صرف اتنا ہی۔ آپ بھی اپنا قیمتی سوال جو ہے وہ اپنے کمنٹ میں جو ہے وہ پوچھ سکتے ہیں، اور انشاءاللہ آنے والے پروگراموں میں جو ہے وہ ہم اس کا جواب کوشش کریں گے کہ آپ کو اور دیں۔ نئے انشاءاللہ موضوعات کے ساتھ آپ کے سامنے پیش ہوں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔